امریکی ڈپٹی چیف آف مشن اینڈریو شوفر نے ماحول دوست جہاز رانی میں پاکستان کی معاونت کے عزم کا اعادہ کیا ہے. ماحولیاتی تبدیلی کے شدید اثرات سے نمٹنے کے لیے دوسری گرین شپنگ گول میں اس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا. اینڈریو شوفر وزیر اعظم کے پولیٹیکل سیکرٹری حسین اسلام، وزارت جہاز رانی کی ڈائریکٹر جنرل برائے پورٹس اینڈ شپنگ آلیہ شاہد نے ان کی میزبانی کی. امریکی ڈپٹی چیف آف مشن اینڈریو نے ماحولیاتی تبدیلی کے صدمات کے لیے فوری اور اجتماعی عملی اقدامات کی ضرورت پر زور دیا.